کامیاب ہے وہ شخص، فائز المراد ہے وہ شخص جو بے شمار آزمائشوں، بے شمار تکالیف کا سامنا کرتا ہے اور ان پر صبر کا مظاہرہ کرتا ہے، صبر و تحمل کا مظاہرہ کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی قضا قدر پہ راضی ہوتے ہوئے صبر کرتا ہے. ایسے ہی لوگوں کے لیے انعامات ہے، نوازشیں ہیں. قرآن کریم میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. اللہ رب العزت نے ایک انسان کے زندگی گزارنے کے اور اس پر آنے والے تکالیف اور آزمائشوں کا تذکرہ ان آیات کریمہ میں واضح طور پر واشگاف کر دیا، تاکہ ہم تم کو آزمائش میں ڈالیں گے خوف دے کر کے، خوف کے ذریعے، بھوک کے ذریعے، مالوں میں کمی کر کے، پھلوں میں کمی کر کے، ونفس من الاموال والثمرات وبشر الصابرین. اے نبی، ان لوگوں کو جو صبر کرنے والے ہیں، صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنے والے ہیں، انہیں بشارتیں دیجیے. بس صبر اس کا انجام بڑا میٹھا، بڑا بہتر. صبر کرنے والوں کو آپ خوشخبری دے دیجیے، الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون. جن لوگوں پر کوئی بھی مصیبت آتی ہے، مصیبت پہنچتی ہے، کسی بھی اقدار، ناگہانی حالات اور تکالیف کا شکار ہوتے ہیں، کہتے ہیں انا للہ، ہم اللہ ہی کے لیے ہیں، وہ انا الیہ راجعون، اور ہم اللہ ہی کی طرف پلٹ کر کے جانے والے ہیں. انہی لوگوں کے لیے اللہ رب العزت آگے آئے میں خوشخبری دیتے ہیں، اولئک علیہم صلوات من ربہم، انہی لوگوں پر اللہ رب العزت کی نوازش ہے. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، رحمت ہے وہ، اولئک هم المهتدون، ایسے ہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. بڑی خوشخبری، شاندار طریقے سے، جاندار طریقے سے اللہ رب العزت نے اس آیت میں مومنوں کو زبردست پیغام دیا کہ دنیا کی زندگی میں مصیبتیں، تکالیف آنی ہیں، کتنی بھی شدید قسم کی تکلیف ہو، چاہے وہ جسمانی تعلق سے ہو، بدنی تعلق سے، چاہے خاندانی تعلق ہو، معاشی اور معاشرتی جو ہے تکالیف کا ایک آدمی سامان، ہر حال میں انسان پہ لازم ہے کہ صبر کا مظاہرہ کریں. ایسا ہی ایسے ہی افراد کامیاب ہیں.